أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. हम अल्लाह के नाम से सूरह मोमिनून का तर्जुमा शुरू कर रहे हैं और यहीं से 18वां पारा भी शुरू हो रहा है और ये सूरह मोमिनून उन 14 सूरतों में अब आखिरी सूरत है जो कुरान हकीम में हुजूम के एतबार से मक्की सूरतों का सबसे बड़ा गुलदस्ता है। अभी जो 11 आयात मैंने इसकी तिलावत की हैं, इन पर हमारा उस मुंतखब निसाब का मुताला कुरान हकीम के मुंतखब निसाब के तीसरे हिस्से का पहला दर्स मुश्तमिल है। सूरह हज का जो आखिरी रुकू था उस पर चौथे हिस्से का पहला दर्स मुश्तमिल है। उसके निकात फिर जहन में तादा कर लीजिए। सबसे पहली बात तौहीद का खुलासा और रुबे लुबाब ये कि अल्लाह ही मकसूद हकीकी मतलूब असली महबूब हकीकी बन जाए। फिर रिसालत के आ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर तक ये दो लिंक्स पर मुश्तमिल रही है, एक रसूल मलक एक रसूल बशर, लेकिन अब ये एक तीसरे लिंक के तौर पर उम्मत मुस्लिमा उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्तकिल तौर पर उस रिसालत की जंजीर में सुनहरी जंजीर में सिलसिलत ज़हब में इसको टांक लिया गया है, इसको शामिल कर लिया गया है। यही वजह है कि देखिए लफ्ज आया था इन्नल्लाह यस्तफी, अल्लाह यस्तफी मिनल मलाइकति रुसुलन व मिनन नास, और उम्मत के लिए आया हो वजतबाकुम, इस्तफा और इज्तबा ये बड़े करीब के अल्फाज हैं। चुनांचे ये दोनों अल्फाज हुजूर के लिए मुस्तमल हैं, मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुजतबा, तो ये इज्तबा का लफ्ज आया उम्मत के लिए हो वजतबाकुम। तीसरी बात ये नोट करने के काबिल है जो मैंने सुन भी कहा था कि सूरह बकरा की आयत और ये आयत इस पर के ये यहां पर जो शहादत वाली आयत आई है, सिर्फ ये कि तरतीब का फर्क है। बिल्कुल यही निस्बत सूरह निसा और सूरह मायदा की उन दो आयतों में थी। या अय्युहल लज़ीना आमनू कूनू कव्वामीन बिलक़िस्त शुहदा लिल्लाह, ये सूरह निसा में, या अय्युहल लज़ीना आमनू कूनू कव्वामीन लिल्लाह शुहदा बिलक़िस्त, ये सूरह मायदा में। सूरह बकरा में हमने पढ़ा ले तकूनु शुहदा अलन्नास व यकून अर्रसूल अलैकुम शहीदा, यहां हमने पढ़ा ले यकून अर्रसूल शहीदन अलैकुम व तकूनु शुहदा अलन्नास, ये शहादत अलन्नास की जिम्मेदारी है उम्मत मुस्लिमा की, कि जैसे रसूलों की जिम्मेदारी थी कि जो दीन उन तक पहुंचाए अल्लाह ने अपने फरिश्ते के जरिए से उसे बिला कमो कास्ट इंसानों तक पहुंचा दें, नहीं पहुंचाते खुदा ना खास्ता बिलफर्ज तो गोया के खुद वो मुजरिम करार पाएंगे। फला नसअलन्नल लज़ीना उर्सिला इलैहिम वला नसअलन्नल मुर्सलीन, ये सूरह आराफ की आयत नंबर 6 हम पढ़ चुके हैं। अब यही मर्तबा और यही मकाम उम्मत मुस्लिमा को बहसियत मजमूई हासिल है, ये इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये जवाबदेह है, इसको कहना होगा खड़े होकर अल्लाह के रब में, अल्लाह तेरा दीन जो तेरे नबी के जरिए से हम तक पहुंचा था हमने पूरी नौ इंसानी को पहुंचा दिया था, और अगर नहीं तो उम्मत मुजरिम है, और उसके मुजरिम होने ही का नतीजा यह है कि आज दलील व खार है। ज़रबत अलैहिम ज़िल्लत वल मस्कनत व बाउ बिग़ज़ब मिन अल्लाह, इसलिए कि जो इज्तिमाई अज़ाब है वो दुनिया में आता है, आखिरत में इंडिविजुअल होगा, तुमने क्या किया। मैं अगर ये कह सकूं अल्लाह मैंने अपनी पूरी जिंदगी इसी काम में लगा दी थी, मैंने कोई जायदाद नहीं बनाई, मैंने कोई दुनिया नहीं बनाई, मेरे पास जो भी तूने तवानाई दी थी जो सलाहियत दी थी मैंने इसी काम में लगाई है, मैं सुरखुरू हो जाऊंगा अल्लाह के। आप भी ये कह सकें या ना कह सकें ये अब आपके सोचने की बात है, वहां मुहासबा इंडिविजुअल होगा तुमने क्या किया, यहां मामला हो रहा है इज्तिमाई, उम्मत बहसियत मजमू चूंकि मुजरिम है लिहाजा जलील है खार है, इनकी कोई हैसियत दुनिया में नहीं, कोई इज्जत नहीं।
कि इज्जत नाम था जिसका, गई तैमूर के घर से, ये उसका सबब है। अब आगे चलिए, ये जो 11 आयात हैं दर हकीकत हमारा जो तीसरा जो हिस्सा है उस मुंतखब निसाब का, वो है आमाल सालेहा की तफसील। और अमल सालेह की तफसील में जाहिर बात है कि एक तदरीज है, सबसे पहले फर्द अच्छे हों, अफराद की सीरत सही हो, किरदार सही हो, तामीर सीरत सही बुनियादों पर हुई हो, उससे आगे चलकर फिर एक घरेलू जिंदगी वजूद में आएगी, वो कैसी हो, आयली जिंदगी कैसी हो, फिर एक माशरा वजूद में आएगा, उस माशरे के क्या खदोखाल होने चाहिए, सोशल वैल्यूज का क्या तसव्वुर है, सोशल इवल्स का क्या तसव्वुर है, फिर एक रियासत वजूद में आएगी। तो तदरीजन बहुत से मकामात जो हैं कुरान मजीद के उस तीसरे हिस्से में मुंतखब निसाब के शामिल हैं, लेकिन पहला दर्स ये है, इसलिए कि तामीर सीरत की जो बुनियादें हैं, असासात हैं, जैसे एक मकान है आपको बनाना है, पहले आप उसकी फाउंडेशन तैयार करते हैं। तो एक बंदा मोमिन की शख्सियत की जो पूरी एक ताबीर करनी है, उसका जो पूरा हयूला वजूद में आएगा, वो तो हम बाद में देखेंगे। यहां यह कि उसकी बुनियादें क्या है, किन असासात पर एक बंदा मोमिन की शख्सियत की इंफिरादी सीरत की ताबीर होगी। और यही मैंने आपसे वादा किया था कि फलाह के लफ्ज की भी मैं आपके सामने वजाहत करूंगा। देखिए, फलाह के असल मानी है फाड़ना। फलाह कहते हैं किसान को कि वो अपने हल की नोक से जमीन की धरती के सीने को चीरता है। अरबी की कहावत है इन्नल हदीदा बिल हदीद युफलहो, लोहा लोहे को काटता है। फलाह के मानी जैसे फलक है, फालिकुल इस्बाह, अल्लाह ताला सुबह को फलक फालिक है, अल्लाह फाड़ता है रात की तारीकी का पर्दा और सुबह को नमूदार करता है। इसी तरीके से फालिकुल हब्ब वल नवा, उछलियों को बीजों को फाड़ता है, उसके अंदर से फिर वो दो पत्तियां निकलती हैं जो पौधा बनती है। तो फलाह के माने भी है फाड़ना। फाड़ने से मुराद क्या है, इंसानी शख्सियत की जो असल इंसानी शख्सियत है, वो तो अंदर छुपी हुई है, वो हमारी रूह है, वो हमारी अना है, वो हमारी खुदी है। यही दर हकीकत इकबाल का फलसफा खुदी है। और इसी की बेहतरीन ताबीर जो है आदर्श, जो मैंने लफ्ज इस्तेमाल किया था सूरह हज के ज़िमन में, गाउफत तालिब वल मतलूब, तो आइडियल्स का जो फलसफा है, उसके हवाले से डॉक्टर रफीउद्दीन मरहूम मकफूर ने अल्लामा इकबाल की इसके फलसफा खुदी की बेहतरीन ताबीर की है। आइडियोलॉजी ऑफ द फ्यूचर उनकी मार्कतुल आरा किताब है अंग्रेजी जबान में। तो अफलहल मोमिनून, गोया कि मेरा जो वजूद है, ये गोश्त है, ये पोस्त है, हड्डियां हैं, ये है वो है, तनोतोश है, लेकिन इसके अंदर मेरी एक अना है, मेरी एक शख्सियत है, अना। ये अना क्या है, मैं कहता हूं मेरा हाथ, वो मैं कौन हूं जिसका ये हाथ है, मेरा हाथ, मेरा पांव, मेरी आंख, मेरे कान, मेरा सर, मेरा ये, मेरा वो, मेरा जिस्म, भाई वो मैं कौन है जो पोजेस करता है इसको, वो मैं, वो अना, वो एक मख्फी हकीकत है। और असल में वो रूह रब्बानी जो मेरे अंदर फूंकी गई है, वो है मेरी असल हकीकत, लेकिन ये गिलाफों में लपेट दी गई है, मादी गिलाफ है। इन मादी गिलाफों को फाड़ कर अपनी रूह को बरामद करना, जैसे कि गुठली फटती है तो दो पत्ते निकलते हैं तो आम का दरख्त शुरू होता है। इन मादी गिलाफों को फाड़ कर अपनी असल हकीकत, अपनी असल अना को बरामद करके तकवीयत देना, यह है फलाह। पद अफलाहा बेहतरीन तर्जुमा किया है यहां पर, लस के करीब तरीन होने के एतबार से, क्योंकि ये जो तर्जुमा मेरे सामने है इस वक्त, यह है असल शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह का। और शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह मौलाना महमूदुल हसन साहब का कहना यह है कि मैंने तो मूज़ेहुल कुरान में जो तर्जुमा शाह अब्दुल कादिर दहलवी रहमतुल्लाह अलैह का था, वही इख्तियार किया है। काम निकाल ले गए अहले ईमान, कद अफलाहल मोमिनून, काम निकाल ले गए अहले ईमान। जैसे कोई खजाना हो, खजाना खोदेंगे तो निकालेंगे ना, तुम्हारे अंदर एक खजाना है, दमचीस्त पयामेस्त, सुनीदी न सुनीदी, दरखा के तो यक जलवे आमेस्त, न दीदी दीदन दिगर आमेस, सुनीदन दिगर आमेस, तुम्हारे अंदर नूर भी है नूरे तजल्ली भी इसी खाक में पिन्हा, गाफिल तो निरा साहिब इदराक नहीं है, तुम हैवान ही हैवान नहीं हो, इसमें रूह मलकूती भी है, लेकिन तुम्हारी सारी तवज्जो उसी हैवानी वजूद पर है, वो रूह जो है वो तो तुम्हारे वजूद के अंदर मरकर दफन हो चुकी है, तुम चलता फिरता मकबरा बन चुके हो, तुम जिंदा नहीं हो, मुर्दा हो, और जिसकी रूह जाग जाए गोया कि वो जिंदा होता है, फिर उसको जिंदगी मिलती है। नो बदन फलू हया तुम तो ये बदन, यह अबू जहल मुर्दा था, यह जिंदा नहीं था, ये अंधा था, देख नहीं रहा था, ये बहरा था, सुनता नहीं था,
یہ جو حقائق ہے اس کو سمجھ لیجئے، اپنے وجود، اپنی اصل شخصیت، اپنی انا، اپنی خودی، اپنے سیلف، اس کی ڈیولپمنٹ، ڈیولپمنٹ آف دی سیلف، ڈیولپمنٹ آف دی کیریکٹر، انسانی شخصیت کے لیے یہ ہے قد افلاحا، کھود نکالنا، خزانہ کھود نکالنا. ایک ہندی کا دوہا ہے بڑا پیارا، بھیکا بھوکا کوئی نہیں، بھیک تو وہ خود شاعر ہے، بھیکا بھوکا کوئی نہیں، سب کی گٹھڑی لال، ہر ایک کی گٹھڑی کے اندر ایک لال بنا ہوا ہے، وہ گٹھڑی جو ہے اس کے اندر ہے، بھوکا کوئی نہیں ہے، مال تو ہے اس کے پاس، گرا کھول جانے نہیں اس ود بے کنگال، اس گٹھڑی کی گرہ نہیں کھولنی آتی. ستمست گر ہوست کشت کے میں سیر سرم و سمندرا، تجھے غنچہ کم نہ دمی دئی درے دل کشا بچمن درا. تم اپنی شخصیت کا جو چمن ہے، تمہارے اپنے اندر جو اللہ تعالیٰ نے رکھا ہوا ہے، وفی انفسکم افلا تبصرون، تو اس سے غافل رہتے ہو. مین ان ہز اگنورنس آئیڈینٹیفائز ہمسیلف ود دی مٹیریل شیٹس وچ انکمپاس ہز ریئل سیلف. انسان اپنی جہالت میں اپنے ان مادی غلافوں ہی کو سمجھ بیٹھتا ہے، یہ میں ہوں، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، مادی غلاف ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، تم کچھ اور ہو جو اس کے اندر ہو، لیکن بشرطے کہ تم اپنے آپ کو پہچان لو. من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم. ان لوگوں کے مانند نہ ہو جاؤ جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں اپنے آپ سے غافل کر دیا. یہ ہے فلاح کی اصل حقیقت، اپنی شخصیتوں کے اندر سے، اپنے اس وجود میں سے، اس تنو تیش میں سے اپنی اصل مانوی شخصیت کو نکالو اور ڈیولپ کرو. قد افلح المؤمنون. اور یہ کام کر گئے کون؟ اہل ایمان. کون سے اہل ایمان؟ الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرنے والے، صرف گنتی کر کے رکعتیں پوری نہیں کرتے بلکہ ان کی نماز جو ہے وہ خشوع اور خضوع کا ایک مظہر ہے. والذین هم عن اللغو معرضون، جو لغو باتوں سے اعراض کرتے ہیں، ان کا معلوم ہے وقت اتنا قیمتی ہے، مجھے اپنی شخصیت کی تعمیر کرنی ہے، میں ایک دفعہ سبحان اللہ کہوں گا تو اللہ تعالیٰ کے ہاں میرا رتبہ کتنا بڑھے گا، میں یہ وقت ضائع نہیں کر سکتا بیکار کے کاموں میں، لغو کاموں میں. لغو کام، معصیت کو لغو نہیں کہتے، لغو وہ ہے جس کا کوئی فائدہ نہیں، تاش کھیل رہے بیٹھے پیس ٹائم، بھائی کاہے کے لیے، کیا فائدہ ہوا اس سے تمہارے لیے؟ یہ وقت جو ہے یہ لائبلٹی بن گیا، یہ وقت تو سب سے بڑا ایسٹ ہے، اسی وقت میں تو تم نے بنانا ہے جو بنانا ہے، اپنے آپ کو بھی اور اپنی عاقبت کو بھی. الذین هم عن اللغو معرضون والذین هم لزکاۃ فاعلون، جو ہر دم اپنے تزکیے کی طرف متوجہ رہتے ہیں، زکوٰۃ پر عمل کرتے رہتے ہیں. یہاں زکوٰۃ سے مراد وہ زکوٰۃ نہیں ہے جو ہماری اصطلاحی زکوٰۃ ہے، اس لیے کہ یہ ابتدائی زمانے کی مکی صورت ہے، ابھی زکوٰۃ کا کوئی تصور نہیں تھا. زکوٰۃ لغوی معنی میں اپنے تزکیے کی طرف ہمہ تن متوجہ رہتے ہیں، انہیں اپنے دامن کے داغ دھبے نظر آتے ہیں، ان کو دھونے کی ہر وقت کوشش کرتے ہیں. والذین هم لفروجهم حافظون، اور جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، الا علی ازواجهم، سوائے اپنی بیویوں کے، یا او ما ملکت ایمانهم، یا ان کی لونیاں ہوں، فانهم غیر ملومین، تو ایسے لوگوں کے اوپر کوئی ملامت نہیں ہے، یعنی وہ ان سے اپنی جو بھی جنسی تقاضا ہے پورا کر سکتے ہیں. یہ کوئی فی نفس سے ہی جو ہے سیکس جو ہے فی نفس سے ہی ایول نہیں ہے، ایول اس کا غلط استعمال ہے. فمن ابتغى وراء ذلك، تو جو کوئی بھی اس سے آگے چاہے گا، جو بھی حلال راستے ہیں اس سے ہٹ کر، فاولئک هم العادون، تو وہی لوگ ہیں کہ جو حد سے بڑھ جانے والے ہیں. والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون، اور وہ لوگ جو اپنی امانتوں اور عہد کی پوری پوری حفاظت کرنے والے ہیں. والذین هم على صلواتهم يحافظون، یہ نقطہ خاص طور پر نوٹ کرنے کے قابل ہے، نماز سے شروع کیا تھا، نماز پر ختم کیا ہے. شروع کیا تھا؟ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، نماز کی جو باطنی کیفیت ہے اس کی طرف اشارہ کیا شروع میں، اور نماز کا نظام، والذین هم علی صلواتهم یحافظون، جو اپنی نمازوں کی پوری محافظت کرتے ہیں، مداومت کرتے ہیں، گنڈے دار نماز نہیں پڑھتے، مستقل پڑھتے ہیں، اس کے تمام جو بھی آداب ہیں، اس کے قوانین ہیں، ان کے تمام ملحوظ رکھتے ہوئے پڑھتے ہیں. اولئک هم الوارثون، یہ لوگ ہوں گے وارث کس چیز کے؟ النذیر یرثون الفردوس، جو وارث ہوں گے ٹھنڈی چھاؤں والے باغات کے، جنت کے. ہم فیہا خالدون، اور اس میں یہ ہمیشہ ہمیش رہیں گے. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم.
اب یہ آیت آ گئی ہے یہاں پر جو میں نے کہا تھا کہ سورہ حج کے ساتھ اس کی مشابہت دیکھ لیجئے، پہلے رکوع میں وہ مضمون جو آیا تھا، یہاں یہ زیادہ نکھر کر اور زیادہ ایک یوں سمجھیے کہ جامعیت کے ساتھ آیا ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ، ہم نے پیدا کیا انسان کو مٹی کے خلاصے سے. سلالہ کہتے ہیں کسی چیز کا کشید کر لینا جو اس کا جو اصل جوہر ہو. سلہ کسی نے اگر نکالی اپنی تلوار جو ہے میان میں سے گھسیٹ لی، اسے سلہ کہتے ہیں. تو تلوار مسلول وہ ہے کہ جو تلوار ننگی ہے جو اپنے نیام سے باہر آ گئی. تو یہ سلالہ زمین کی مٹی سے کشید کی ہوئی چیز، یہ جوہر جو ہے مٹی کا، انسان کی تخلیق کا آغاز اس سے ہوتا ہے. جو میں نے کہا تھا کہ نطفہ جو بنتا ہے باپ کے جسم میں کہاں سے بنتا ہے؟ یہی غذا ہے، مٹی سے آ رہی ہے، چاہے اناج ہے چاہے گوشت ہے، پروٹین ہے کچھ ہے، یہی سے زمین ہے. تو اسی سے تو نطفہ بنا تھا نا، جس سے کہ جا کر پھر وہ رحم مادر کے اندر جا کر وہ بیج کی طریقے پر ایک جگہ دفن ہو جائے گا. تو وہ کہاں سے آیا؟ من سلالۃ من طین. یا تو یوں کہیے کہ آدم کی تخلیق سے تذکرہ ہو رہا ہے، لیکن میرے نزدیک جو تعبیر میں کر رہا ہوں وہ زیادہ صحیح ہے کہ یہ ہر انسان کی تخلیق کا بھی آغاز جو ہو رہا ہے، اس نطفے کا بھی کہ جو اس کا نقطۂ آغاز ہے، وہ بھی کہاں سے ہے؟ سلالۃ من طین، زمین اور گارے ہی اور مٹی ہی کے یہ جوہر ہیں جو کشید کر کے جسم میں گئے ہیں، اور اس سے باپ کے جسم میں وہ نطفہ جو ہے بنا ہے. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، پھر ہم نے اسے ایک بوند کی شکل میں ٹپکایا ایک ایسی جگہ پر جو بڑی مضبوط ہے، بڑی جمے ہوئے ٹھکانے میں. یوٹرس جو ہے، رحم جو ہے، یہ بہت مضبوط ایک آرگن ہے، اس کی دیوار جو ہے وہ بہت مضبوط ہے. اس کے اندر جا کر وہ بیج کی طرح پر دفن ہوتا ہے. فرٹیلائزڈ اووم جو ہے وہ سب سے پہلے جا کر اس کے اندر دفن ہو جاتا ہے، اس کی دیوار کے اندر امبیڈڈ، جیسے کہ بیج زمین کے اندر جاتا ہے اور وہ زمین کے اندر چھپ جاتا ہے. ثم خلقنا نطفۃ علقۃ، میں نے عرض کیا تھا کہ علقہ کا ترجمہ یہ بالکل غلط ہے جو ہوتا آیا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اصل میں جو ہماری جو بھی معلومات تھیں وہ ظاہر بات ہے مشاہدے کے بنا پر ہی تھیں، ابھی نہ تو کوئی ڈسیکشن تھی اور نہ کوئی ابھی مائکروسکوپ تھی کہ ان چیزوں کو سمجھا جا سکتا. تو چونکہ جب بھی کبھی کوئی فرض کیجئے کسی کا کوئی حمل ہے ابتدائی، وہ گر گیا ہے، تو نکلتا کیا تھا وہاں سے؟ جمے ہوئے خون کے لوتھڑے نکلتے. تو یہ سمجھا گیا کہ یہ جو پہلی شکل ہوتی ہے انسان کی، جو وجود ہوتی ہے وہ رحم کے اندر یوٹرس میں، وہ جمع ہوا خون کا لوتھڑا. تو ترجمہ ہمیشہ یہ کیا گیا علقہ کا، کہ جمے ہوئے خون کی پھٹک سے اور جمے ہوئے خون کے لوتھڑے سے. حالانکہ عین لام قاف کا کیا تعلق خون کے ساتھ ہے؟ اس سے لفظ معلق بنا ہے، متعلق بنا ہے، تعلق بنا ہے، علاقہ بنا ہے. یہ تو لفظ جو ہے اس کے معنی کیا ہے؟ تو اب معلوم ہوا ہے ہمیں کہ صحیح مفہوم کیا ہے، کہ جب پہلے تو وہ امبیڈ ہو جاتا ہے، وہ جو نطفہ ہے ماں کے رحم کی دیوار میں، پھر وہ اس سے نکل کر لٹکنے لگتا ہے اس کے ساتھ، دیوار کے ساتھ. جیسے کہ کوئی یہ جو ہوتی ہیں لیچس کہلاتی ہیں، کیا کہ جونک، جیسے جونک جو ہے کسی کے ساتھ چمٹ جائے اور پھر وہ لٹکی ہوئی ہو، تو جونک کی طریقے سے وہ پھر رحم مادر کی دیوار کے ساتھ لٹک گیا، معلق ہے. اب یہ علقہ ہے، پھر اس علاقہ سے فخلقنا العلاقہ تا مزلقہ کو ہم ایک لوتھڑے کی شکل دیتے ہیں. یہ وہ جو میں نے جو کیتھل مور سے آپ کا حوالہ دیا تھا میں نے ابتدائی اپنے خطاب میں، اس نے کہا ہے واقعتاً گوشت کا ایک لوتھڑا لے کر اپنے منہ میں رکھا، تھوڑا سا کچا سا گوشت، اور پھر اسے تھوڑا سا چبایا دانت سے، اور پھر نکال کے دکھایا کہ جو شکل میرے دانتوں کی جو شکل بن گئی ہے اس پر، بین ہی یہی شکل ہوتی ہے انسان کے اندر ابتدائی بریوں کی، اسی طرح کے نشان پڑے ہوتے ہیں. تو گویا کہ یہ مضغہ جو ہے وہ وہی ہے، گوشت کا لوتھڑا کچھ نیم چبایا ہوا سا. فخلقنا المضغۃ عظاما، پھر ہم انہیں اسی مضغے کے اندر ہڈیاں بنا دیتے ہیں. فکسونا العظام لحما، اور پھر ہڈیوں کو ہم گوشت چڑھا دیتے ہیں. ثم انشأناه خلقا آخر، پھر ہم اسے اٹھاتے ہیں ایک دوسرے ہی اٹھان پر. یہ ہے اصل میں قیامت کا حصہ جو ہے سورت اس آیت کا، جس کو بہت کم لوگوں نے سمجھا ہے. واقعی یہ قرآن کا یہ اعجاز ہے، جب تک یہ چیزیں ابھی واضح نہیں تھیں لوگ گزر جاتے تھے، اور یہ کہ عام آدمی اب بھی گزر جائے گا، لیکن یہ کہ جب بات واضح ہوتی ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہاں تو قیامت مسمر ہے. امام راضی جو ہے رک گئے ہیں سورہ حدید کی اس آیت پر آ کر، ہو الاول والآخر والظاہر والباطن، اعلم ان ھذا المقام مقام غامض عمیق محیب. اور اس دور کے کئی مفسرین قرآن کو میں نے دیکھا، وہ وہاں سے ایسے گزر جاتے ہیں کہ جیسے وہاں کچھ ہے ہی نہیں.
तो ये सब देखने वाली आंख से मुताल्लिक है। अब यहां गौर कीजिए, यहां फा और सुम्मा का फर्क देखिए। लकद खलकना इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन के बाद आया सुम्मा। सुम्मा से जो वक्फे आ रहे हैं वो पूरे पूरे दौर के हैं। अब वो मिट्टी का सुसलाला जो है उससे नुतफा बनना एक मुकम्मल दौर है। सुम्मा जालना हो नुतफतन फी करारिम मकीन, फिर हमने उसे एक बड़े मजबूत मकान के अंदर एक बीज की शक्ल के अंदर दफन किया। ये दूसरा दौर है सुम्मा खलकना। लेकिन इस सुम्मा के बाद कितने फा आ गए हैं। सुम्मा खलकना नुतफता अलकतन फखलकना अलकता मुदगतन फखलकना मुदगता इज़ामन फकसफना इज़ाम अलहमा, चार फा आ गए। फिर आया सुम्मा अंशानाहु खल्कन आखर, एक बिल्कुल नया मरहला है ये। और उसकी तशरीह जो हदीस में आई हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु से, जब ये 40 दिन 40 दिन नुतफा 40 दिन अलका 40 दिन मुदगा, जब 120 दिन हो जाते हैं 4 महीना, अल्लाह ताला फरिश्ते को भेजता है और वो कोल्ड स्टोरेज जहां उसकी रूह थी अभी वहां से उस रूह को लाता है और उसमें शामिल कर देता है। अब ये कुछ और शय बन गई। अब तक ये सिर्फ एक हैवान था, इंसान नहीं था। अब वो हैवान इंसान के साथ वो रूहानी वजूद इंसान जो है जब जाकर शामिल कर दिया गया, सुम्मा यनफखु फीहि रूह। लेकिन उस हदीस को भी लोगों ने समझा रूह से मुराद जान है, हालांकि हमें मालूम है कि ये जो 4 महीने है तो क्या बेजान था वो, माशाल्लाह वो तो जो मर्द का स्पर्मेटोजोन है वो भी जिंदा है, लिविंग है। मां का जो ओवम है वो भी जिंदा है, जायगोट है वो भी जिंदा है। मुर्दे का तो सवाल ही नहीं। तो दर हकीकत ये जिंदा तो ये सब है, लेकिन उसके बाद उसमें जो रूह फूंकी गई, पहले वो सिर्फ हैवान था, अब वो इंसान बना। ये है सुम्मा अंशानाहु खल्कन आखर, फिर हमने उठाया उसे एक और ही तखलीक पर। फतबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन, बड़ा बाबरकत है अल्लाह तमाम तखलीक करने वालों में बेहतरीन तखलीक करने वाला। सुम्मा इन्नकुम बाद ज़ालिका लमय्यतून, फिर तुम इसके बाद फिर तुम्हारे ऊपर मौत वारिद होगी, एक नया दौर आएगा तुम्हारा। सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामत तुबअसून, फिर तुम क़ियामत के दिन दोबारा उठा लिए जाओगे। ये है गोया के हयात इंसानी के मुख्तलिफ मराहिल की बेहतरीन और जामे तरीन इस मौजू पर यह जो है जगह, यह सरवाए सलाम है कुरान मजीद का। वलकद खलकना फौकतुम सबअ तराइक, अब वही मजामीन जो मक्की सूरतों के हैं। और हमने तुम्हारे ऊपर 7 रास्ते बनाए हैं। अब ये 7 आसमान मुराद हैं या कोई और शय मुराद है, वल्लाहु आलम, आयात मुतशाबिहात में से होगी जब तक कि इसकी हकीकत मजीद हम पर मुनकशिफ ना हो जाए। वमा कुन्ना अनिल खल्क़ गाफिलीन, और हम अपनी मखलूकात से गाफिल नहीं है, ऐसा नहीं है कि हम बेखबर हो जाए। वंजल्ला मिन अस्समाए माअ बिकदरिन, और हमने आसमान से उतारा पानी एक अंदाजे के मुताबिक। जरा अंदाजे ज्यादा हो जाए तो सलाब ही सलाब हो, सारी मौत वाकई हो जाए, अंदाजे से होता है। फास करना हो फिल अर्द, तो फिर हमने उसको ठहरा दिया जमीन में। वइन्ना अला ज़हाबिन बिही लक़ादिरून, और हम उसे ले जाने पर भी कादिर हैं, जब चाहेंगे सारा पानी ले जाएंगे, तुम्हारे लिए हयात के लिए कोई बुनियाद नहीं रहेगी। फनशाना अलकुम बिही, उस पानी के जरिए से हमने पैदा कर दिए तुम्हारे लिए जन्नात इन बागात में नखील इन खजूर के वनाब इन और अंगूरों के। लकुम फीहा फवा के हो कसीरतुन, इसमें तुम्हारे लिए बहुत से मेवे भी हैं। व मिन्हा ताकुलून, और उसमें से बास तुम्हारे लिए गिजा का काम देते हैं। व शजरतन तखरुजु मिन तूर सीना, और वो दरख्त भी हमने बनाया जो तूर सीना पहाड़ से निकलता है। आमतौर पर ये जो दरख्त है इसका जो जैतून का, वो पहाड़ी इलाकों में होता है। वह शजरतन तखरुजु मिन तूर सीना तंबुतुद्दुहन, वो तेल लेकर उगता है, यानी उसका जो फल है जैतून उसके अंदर तेल है, ऑलिव ऑयल है। तंबुतु मिन दहन वसिबगिल लिल आकिलीन, और खाने वालों के लिए सालन का काम देता है। बहुत बड़े इलाके के अंदर असल शय यही है, बस रोटी और रोटी को भिगो लिया, इसके अंदर खा लिया। महिना लकुम फिल अनामे लाइब्र, और तुम्हारे लिए इन चौपायों में भी बड़ा सबक का सामान है, इबरत का सामान है, अगर समझना चाहो तो इसी में तुम्हारे लिए हिदायत के लिए निशानियां हैं। नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनहा, पिलाते हैं तुम्हें उनके पेटों में जो कुछ है उससे। सूरह नहल में आया था मैंने फर्सिन व दमिन, गोबर और खून के माबेन से हम तुम्हारे लिए दूध की धारें। रब का शुक्र अदा कर भाई, जिसने पिलाई क्या है, जिसने हमारी गाय बनाई, उस खालिक को क्यों ना पुकारें जिसने पिलाई दूध की धारें। कहां से आ रही हैं दूध की धारें, जरा पेट चाक करके तो देखिए उसका, उसके अंदर या गोबर भरा हुआ होगा या खून होगा।
رزقیکم مما فی بطونہا ولکم فیہا منافع کثیرۃ، اور بھی بہت سے منافع، تمہارا سامان بھی ڈھو کر لے جاتے ہیں، ومنہا تاکلون، اور اس میں سے تم کھاتے بھی ہو، تمہاری پروٹین کی غذا جو ہے انہی کا گوشت ہے، وعلیہا وعلی الفلک تحملون، اور تم اس کے اوپر سواری کرتے ہو، اٹھائے جاتے ہو، اور کشتیوں پر بھی سوار کیے جاتے ہو، یہ ساری آیات ہیں ہماری، یہ نشانیاں ہیں، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ، اور ہم نے بھیجا تھا نوح کو اس کی قوم کی طرف، فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ، تو اس نے کہا اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی بندگی کرو، تمہارا کوئی الہ نہیں ہے اس کے سوا، فَلَا تَتَّقُونَ، تو کیا تم ڈرتے نہیں ہو، فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِن قَوْمِهِ، تو کہا اس کی قوم کے ان سرداروں نے جنہوں نے کفر کی روش اختیار کی، مَا هَذَا إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ، اپنے عوام کو مخاطب کر کے انہوں نے کہا یہ نوح نہیں ہے اس کے سوا کہ تمہاری طرح کا ایک انسان ہے، یرید ان یتفضل علیکم، یہ ذرا تمہارے اوپر اپنی فوقیت چاہتا ہے، سرداری چاہتا ہے، اس کو کچھ شوق چرایا ہے کہ یہ اب اس نے سارا ڈھونگ لچایا ہے رسالت کا، نبوت کا، چاہتا کیا ہے یہ کہ حکومت اس کے پاس آ جائے، تمہارے اوپر حکومت کرے، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَأَنزَلَ مَلَائِكَةً، اللہ چاہتا تو فرشتوں کو بھیج دیتا، یہ کیوں یہ نوح کے اندر کیا سرخاب کے پر لگے ہوئے تھے کہ اس کو نبی بنا دیا، مَا سَمِعْنَا بِهَذَا فِي آبَائِنَا الْأَوَّلِينَ، ہم نے تو اپنے جو آبا و اجداد میں اس طرح کی کوئی بات سنی ہی نہیں ہے، یہ تو بالکل نئی نویلی بات ہے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی نبی ہے اور کوئی اللہ نے اس کو مبوس کیا ہے، قَالَ رَبِّ انصُرْنِي بِمَا كَذَّبُونَ، حضرت نوح نے عرض کیا پروردگار میری مدد فرما، جو یہ تکذیب میری کر رہے ہیں، انہوں نے مجھے جھٹلا دیا، تو ہی مدد فرما، فَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ، تو ہم نے اس کی طرف وحی کیا، اَنِ اصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا وَحْيِنَا، کہ اب ہماری نگاہوں کے سامنے اور ہماری ہدایات کے مطابق، وحی کے مطابق کشتی بناؤ، فَإِذَا جَاءَ أَمْرُنَا، جب ہمارا حکم آ پہنچے، وَفَارَتْ تنور، اور تنور ابل پڑے، فَاسْلُكْ فِيهَا مِنْ كُلٍّ زَوْجَيْنِ، تو تمام مخلوقات میں سے، تمام حیوانات میں سے تم ایک ایک جوڑا جو ہے، یعنی دو دو، نر اور مادہ ایک ایک، تو دو بن جائیں گے، ان کو رکھ لو، وَأَهْلَكَ إِلَّا مَنْ سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ، اور اپنے گھر والوں کو بھی سوار کر لو سوائے اس کے جن کے بارے میں پہلے ہی بات طے ہو چکی ہے، یعنی ان کی ایک بیوی اور ایک بیٹا، فَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا، تو مجھ سے مخاطب نہ ہونا، مجھ سے بات نہ کرنا، مجھ سے کوئی درخواست نہ کرنا ان لوگوں کے بارے میں کہ جنہوں نے کفر کیا اور شرک کیا، اِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ، اب یہ سب کے سب غرق کیے جائیں گے، فَإِذَا اسْتَوَيْتَ أَنْتَ وَمَن مَّعَكَ عَلَى الْفُلْكِ، تو جب تم اور جو تمہارے ساتھی ہوں گے وہ کشتی پر بیٹھ جائیں، جم جائیں، فَقُلْ، تو کہنا اس وقت الحمد للہ الذی نجانا من القوم الظالمین، کل شکر ہے اس اللہ کا جس نے کہ ہمیں ان ظالموں کے قوم سے نجات دی، وَقُلْ، اور یہ بھی کہنا رب انزلنی منزلا مبارکا، پروردگار اب مجھے اتاریو برکت کا اتارنا، یعنی کہ اب ہم اس کشتی میں سوار ہو رہے ہیں، یہ کشتی اب کہاں کہاں جائے گی، کہاں رکے گی، کہاں ہم اتریں گے، یہ سب معاملہ تیرے علم میں ہیں، تیرے ہاتھ میں ہیں، قل رب انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین، اور یقیناً تو ہی ہے بہترین اتارنے والا، ان فی ذلک لآیات، یقیناً اسی میں نشانیاں ہیں، وان کنا لمبتلین، اور یقیناً ہم آزمانے والے ہیں، ہم جانچنے والے ہیں، خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، ہم نے یہ زندگی اور موت کا سلسلہ بنایا اس لیے ہے کہ تمہیں جانچے اور پرکھے، ثم انشانا من بعدہم قرن آخرین، پھر ان کے بعد ہم نے ایک اور نسل کو اٹھایا، فرسلنا فیہم رسولا منہم، ان میں بھی ہم نے رسول بھیجا انہی میں کا، اب یہاں ذکر نہیں کیا جا رہا ان کے نام کا، ان اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، انہوں نے بھی وہی بات کہی، افلا تتقون، وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة، اور کہا ان کی قوم کے ان سرداروں نے جنہوں نے کفر کیا تھا اور آخرت کی ملاقات کا انکار کیا تھا، تکذیب کی تھی، وأترفناهم في الحياة الدنيا، اور ہم نے دنیا کی زندگی میں انہیں آسودگی عطا کر دی تھی، مال و اسباب دیا تھا، دولت دی تھی، انہوں نے کیا کہا، وہی کہا اپنی قوم سے، ما هذا الا بشر مثلكم، یہ نہیں ہے، اب یہ حضرت ہود کا ذکر ہو سکتا ہے، حضرت صالح کا ہو سکتا ہے علیہ السلام، ان میں سے کوئی، الا بشر مثلكم، یہ تمہاری طرح کے انسان ہیں، یاکل مما تاکلون، جو تم کھاتے ہو یہ کھاتے ہیں، ویشرب مما تشربون، جو تم پیتے ہو اسے یہ بھی پیتے ہیں، ولئن اطعتم بشرا مثلكم انکم اذا لخاسرون، اگر تم اپنے جیسے انسان کی اطاعت کرو گے تو تم تو بڑے خرابی میں اور خسارے میں پڑ گئے، یعنی یہاں نوٹ کیجئے کہ چال کیا ہے، ہماری اطاعت کرو تو کوئی بری بات نہیں ہے، ہم تمہارے سردار ہیں، ہم تو بادشاہ ہیں، ہمارا حکم تو ماننا ہی ماننا ہے، ہماری اطاعت تو تمہیں کرنی کرنی ہے، لیکن یہ کہاں سے آ گیا جو چاہ رہا ہے کہ اس کی اطاعت کی جائے، حالانکہ وہ بھی انسان تھے، وہ بھی یہ تو نہیں کہتے تھے کہ ہم فرشتے ہیں، لیکن یہ کہ یہ بھول گئے کہ ہم اپنی اطاعت کرانا چاہتے ہیں،
लेकिन कह क्या रहे, वला इनता तुम बशरम मिसलकुम, अगर तुमने अपने ही जैसे एक बशर का की इताअत की, इन्नकुम इज़ल्ला खासिरून, तो तुम तो बड़े खिसारे वाले हो जाओगे। अयदुकुम अन्नकुम इज़ा मित्तुम, क्या वो तुमसे ये वादा कर रहा है कि जब तुम सब मर जाओगे, वकुंतुम तुराबन और मिट्टी हो जाओगे, व इज़ामन और हड्डियां रह जाएंगी, अन्नकुम मुखरजून, कि फिर तुम्हें निकाल लिया जाएगा, है हात लिमा तुअदून, नामुमकिन है, नामुमकिन है जिसका तुमसे वादा किया जा रहा है, अनहोनी बात है, अनहोनी बात है। इन ही अल्लाह हयातुन दुनिया नमूत व नहिया, नहीं है बस मगर सिर्फ यही हमारी दुनिया की जिंदगी, हम खुद ही मरते हैं खुद ही जिंदा रहते हैं, वो मा नहनु बिमबूसीन, हमें दोबारा उठाया नहीं जाना है। इन हुआ इल्ला रजुल इफ्तरा अला अल्लाह कसबन, ये एक ऐसा शख्स मालूम होता है कि जिसने अल्लाह पर झूठ घड़कर जो है वो अल्लाह की तरफ मंसूब कर दिया है, वो मा नहनु लहू बिमुमिनीन, और हम उसकी बात मानने वाले नहीं हैं। قال رب انصرني بما كذبون, उन्होंने भी कहा परवरदिगार मेरी मदद फरमा उस तकजीब के मुकाबले में जो इन्होंने मेरी की है। قال اما قليل فيصبحن نادمين, अल्लाह ने फरमा दिया ठीक है थोड़ी सी देर के बाद, थोड़ी मुद्दत के बाद ये लाजिमन हो जाएंगे बहुत सख्त पछताने वाले। فاخذتهم الصيحة بالحق, उनको आ पकड़ा एक चिंगार उन्हें हक के साथ। فجعلناهم غثاء, तो हमने बना दिया उन्हें कूड़ा करकट, जैसे खेत कट जाए तो कहीं वो तूड़ी के तिनके पड़े नजर आते हैं या कहीं कोई इसी तरीके का और झाड़ झकाड़, बस वो कूड़ा करकट बनकर रह गए। फबूदल लिलकौम लिलकौमी ज़ालिमीन, तो फिटकार है उस ज़ालिमों की कौम पर। सुम्मा अंशाना मिन बादिहिम क़ुरूनन आख़रीन, फिर उनके बाद हमने और बहुत सी नस्लें पैदा की, बहुत सी कौमें पैदा की। मा तस्बिकु मिन उम्मतिन अजलहा व मा यस्ताख़िरून, कोई उम्मत भी, कोई कौम भी, कोई नस्ल भी जो उसका वक्त मुअय्यन था न उससे आगे बढ़ सकी और ना ही उसको मुअख्खर कर सकी। सुम्मा अरसलना रुसुलना ततरा, फिर हमने अपने रसूलों को भेजा मुतवातिर, ततरा मुतवातिर यानी लगातार पे ब पे। कुल्लमा जा उम्मत रसूलहा, जब भी किसी कौम के पास आया उसका रसूल, कज़्ज़बू हो उन्होंने उसे झुटला दिया, फातबाना बाज़हुम बाज़न, तो हमने एक के बाद दूसरे को लगा दिया, यानी एक को हलाक किया, दूसरे को किया, तीसरे को किया। बाज़हुम वजालनाहुम अहादीस, और अब हमने उनको बना दिया है बस दास्ताने हैं, दास्ताने रह गई। कहाँ होती थी कौम मदियन, कहाँ था ये शहर आमूरा का, कहाँ थी वो बस्ती सदूम की, अब ये कहानियां हैं। अहादीस फबूदल लिक़ौम ला युमिनून, तो फिटकार है उस कौम पर कि जो ईमान नहीं रखती। सुम्मा अरसलना मूसा व अखाहु हारून बे आयातिना व सुल्तानिन मुबीनिन इला फिरौन व मलई, फिर हमने भेजा मूसा और उसके भाई हारून को अपनी निशानियों के साथ और खुली और रोशन सनत के साथ फिरौन और उसके सरदारों की तरफ। फस्तकबरू व कालू कौमन आलीन, तो उन्होंने इस्तकबार किया, घमंड किया, तकबर किया और वो बड़े सरकश लोग थे। फकालू अनुमिनु लिबशरैन मिस्लिना व कौमुहुमा लना आबिदून, उन्होंने कहा क्या हम अपने जैसे दो इंसानों पर ईमान लाएं जबकि उनकी कौम हमारी महकूम कौम है। यानी एक तो यह कि इंसान है हम जैसे, वो तो हजरत नूह ने भी कहा था, हजरत नूह के बारे में भी कहा गया, हजरत हूद और सालेह के बारे में भी, लेकिन यहां तो एक और बात है, न सिर्फ यह कि हम जैसा इंसान है मूसा और हम जैसा इंसान है हारून, बल्कि हमारी महकूम कौम से ताल्लुक रखने वाला, इसकी जरूरत आकर हमारे सामने खड़ा हो और बात करे। अब यहां ये लफ्ज नोट कीजिए, कौम हुमा लना आबिदून, इबादत का असल जो है जौहर यहां समझ में आएगा आपके। जाहिर बात है बनी इसराइल उस मानी में इबादत नहीं करते थे फिरौन की या फिरौन की कौम की जिस मानी में हमने इबादत का मफहूम समझा हुआ है, परस्तिश तो नहीं करते थे, इताअत करते थे, मजबूर थे। यहां इताअत के लफ्ज को आबिद से ताबिर किया गया, हमारे गुलाम है, हम जो चाहे करें, हमारा इख्तियार मुतलक है, हुक्म दे दिया है इनके जो भी लड़का पैदा हो कत्ल कर दो, जो लड़की हो जिंदा रखो, हो रहा है। तो इनकी कौम तो हमारी आबिद कौम है, हमारी गुलाम कौम है, और उस गुलाम कौम के दो अफराद की बात हम मान लें। फकज़्ज़बू हुमा फकानू मिनल अनुमिनु लिबशरैन मिस्लना व कौम हुमा लना आबिदून, फकज़्ज़बू हुमा, तो उन्होंने झुटला दिया उन दोनों को। फकानू मिनल मुहलकीन, तो फिर वो हो गए हलाक हो जाने वालों में से। वलकद आतैना मूसल किताब लअल्लहुम यहतदून, और फिर हमने मूसा को किताब दी ताकि वो हिदायत पाए। वजअलना इब्न मरियम व उम्मुहु आयतन, और इसी तरह हमने इब्न मरियम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा यानी हजरत मरियम को निशानी बना दिया। व आवैना हुमा इला रब्वतिन ज़ात क़रारिन व मईन, और हमने उन्हें पनाह दी एक ऊंची जगह पर, एक ऊंचे टीले पर कि जहां ठहरने की भी जगह अच्छी थी और साफ और सुथरा पानी भी मौजूद था। इसके बारे में इख्तिलाफ है कि एक तो यह भी मुमकिन हो सकता है कि जिस टीले पर
ولادت ہوئی ہے اور درد زہ کے وقت جا کر حضرت مریم سلام علیہا نے پھر اس کھجور کے درخت کی جو ہے وہ شاخ اور جڑ کو بھی پکڑا ہے، یا تو وہی ہے کہ وہیں کچھ عرصے پھر مقیم بھی وہ نہیں ہے، واللہ عالم. لیکن ایک اور بھی اس کے بارے میں ہے کہ چونکہ جو اس وقت وہ بادشاہ تھا ہیرودیوس، کہ جو یہودی بظاہر پپیٹ کنگ تھا، اصل میں تو اس وقت بھی حکومت جو ہے وہ رومنز کی تھی، لیکن انہوں نے ایک یہودی کو برائے نام وہاں بادشاہ بنایا ہوا تھا، ایک نظام تھا آٹونومس، جیسے ہمارے یہاں انگریز کے زمانے میں راجے مہاراجے تھے یا یہ نواب تھے، نواب بہاول پور اور نواب فلاں کے، اس طرح کا معاملہ تھا. تو وہاں اس شخص کو یہ خواب آ گیا تھا کہ ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے کہ جو تمہارے لیے بہت ہلاکت کا موجب ہوگا. تو اس نے بھی حکم یہی دے دیا تھا کہ اب یہ کہ جو بھی کوئی بچہ پیدا ہو ان دنوں کے اندر، کیونکہ نجومیوں نے یہ خبر دی تھی، تو وہ سب کو قتل کر دیا جائے. تو حضرت مریم اپنے بچے حضرت عیسیٰ کو لے کر پھر مصر چلی گئی، اور تقریباً 10-12 سال کی عمر جب ہوئی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، تب پھر وہ واپس آئی ہیں، جبکہ اس کنگ کا بھی، اس بادشاہ کا بھی انتقال ہو چکا تھا، تب پھر وہ واپس آئی ہیں فلسطین میں. تو یہ چونکہ بائبل میں بھی ہے اور یہ بعض روایات میں بھی ہے، تو دونوں ہو سکتا ہے کہ وہاں مصر کو، وہاں کوئی اونچی جگہ پر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جو جگہ بنائی ہو اس کی طرف اشارہ ہو. یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اب اتنے رسولوں کا ذکر کر کے فرمایا، اے رسولو پاکیزہ اور حلال چیزیں کھاؤ اور عمل کرو عمدہ، انی بما تعملون علیم، اور جو کچھ تم کر رہے ہو میں اس سے باخبر ہوں. وان ھذہ امتکم امتا واحدہ، اور یہ تمہاری ایک ہی امت ہے، تم سب ایک ہی امت ہو، تمام انبیاء اور رسل، وہ 125,000 ہوں، 313 رسول ہوں، جو بھی جن کا ذکر قرآن میں آ گیا، وہ بھی جن کا ذکر قرآن میں نہیں آیا. وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ، یہ سورہ نساء میں یہ الفاظ آ چکے ہیں. وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونِ، تم سب ایک امت ہو اور میں تمہارا رب ہوں، بس میرا ہی تقوی اختیار کرو. فَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ زُبُرًا، لیکن لوگوں نے اپنے معاملات کو اپنے مابین تقسیم کر لیا، ٹکڑے ٹکڑے کر لیا. اب یہ عیسائیت ہو گئی، یہ یہودیت ہو گئی، یہ فلانیت ہو گئی. کل حزب بما لدیہم فرحون، اور ہر گروہ جو ہے جو کچھ اس کے پاس ہے اس پر وہ اترا رہا ہے، خوش ہے، بس حق ہمارے پاس ہے، باقی سب باطل ہیں، یہ ایک خیال سب کو ہو گیا ہے. فذرہم فی غبرتہم حتی حین، تو اے نبی انہیں ذرا چھوڑے رکھیے، انہیں نظر انداز کیجئے، یہ اپنی اسی مدہوشی کے اندر رہیں ایک وقت معین تک. ایحسبون انما نمدهم به من مال وبنین، کیا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہم ان کو مدد پہنچا رہے ہیں بیٹوں اور مال کی شکل میں، ہم جو دیے جا رہے ہیں ان قریش کے سرداروں کو، نصارع لهم فی الخیرات، کیا وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے لیے کہ بھلائی کے لیے کوشاں ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ان کی بھلائی ہو؟ یہ بھلائی نہیں ہے، بل لا یشعرون، وہ جانتے نہیں. دو مرتبہ سورہ توبہ میں وہ آیت آ چکی ہے، یہ نہ سمجھیں. فلا تعجبک اموالهم ولا اجسامهم انما يريد الله ان يعذبهم بها في الحياة الدنيا، اللہ تعالیٰ اسی مال و اسباب کے ذریعے سے دنیا کی زندگی میں بھی ان پر عذاب نازل کرے گا، اور اللہ چاہتا ہے کہ ان کی جان نکلے اسی کفر کی حالت میں. ان الذين هم من خشيه ربهم مشفقون، یہ شروع میں جو آئے تھے والذین والذین، اب یہ سمجھئے کہ اس کی دوسری قسط ہے. بنیادی شخصیت کے لیے بنیادی جو بنیادیں تھیں ان کا ذکر وہاں ہے، اب یہاں ایک پوری طرح تیار شخصیت، بچے اور انسان، اس کی شخصیت کے بھی کچھ رخ، کچھ جھلکیاں دکھائی جا رہی ہیں، اور اس میں زیادہ تر باطنی کیفیات ہیں. ان الذین هم من خشیت ربهم مشفقون، یقیناً وہ لوگ جو اپنے رب کے خوف سے اور ڈر سے وہ کانپتے رہتے ہیں، لرزاں ترساں رہتے ہیں. والذین هم بآیات ربهم یؤمنون، اور وہ کہ جو اپنے رب کی آیات پر پورا پورا ایمان رکھتے ہیں. والذین هم بربهم لا یشرکون، اور وہ کہ جو اپنے رب کے ساتھ کسی نوع کے شرک کے اندر مبتلا نہیں ہے. اب یہ معاملہ سمجھ لیجئے، موٹے موٹے شرک تو خیر سب نے چھوڑ دے ہوئے ہیں، لیکن یہ کہ جس میں وہ باریک بینی پیدا ہو جائے اور شرک کی چھپی ہوئی قسموں کو بھی انسان پہچان لے. من انداز قدرت را می شناسم، بہر رنگے کے خواہی جامہ می پوش، من انداز قدرت را می شناسم، یہ صلاحیت پیدا ہو جائے کہ شرک چاہے کسی بھی بھیس میں آ جائے انسان اس کو پہچان لے. والذین یوتون ما آتاؤ وقلوبهم وجلتن، اور یہ کہ وہ دیتے ہیں جو کچھ دیتے ہیں اور اس حال میں دیتے ہیں کہ ان کے دل ڈر رہے ہوتے ہیں. یعنی ایک تو یہ ہے کہ آپ نے صدقہ دیا، کسی کو کسی مدد کی، تو بڑا اپنے آپ کو سپیریئر فیل کر رہے ہیں، آپ اس کو انفیریئر سمجھ رہے ہیں، اور ایک احساس عجیب ہو رہا ہے اپنے اندر. ایک یہ کہ اس پر ڈر رہے ہیں کہ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ میرے اس فعل کو قبول فرمائے گا یا نہیں، پتہ نہیں میرے اندر اس کے لیے خلوص ہے یا نہیں ہے. قلوبہم وجلہ،
दे रहे हैं, लेकिन उस हालत में भी उनके दिलों में अल्लाह का खौफ है कि पता नहीं कि मेरे किसी ये जो मेरा नजराना है अल्लाह ताला की जनाब में वो कबूल होता है या नहीं। अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन, और वो डरते रहते हैं कि उन्हें अपने रब की तरफ लौटना है। उलाएका युसारिऊन फिल खैरात, ये वो लोग हैं जो नेकियों और भलाइयों के अंदर कोशां हैं, सरगर्मी दिखा रहे हैं। वहुम लहा साबिकून, और उसके लिए सबकत करने वाले हैं, आगे बढ़ते हैं, एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश करते हैं। वला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा, ये फिर वही मज़मून आ गया, हम नहीं जिम्मेदार ठहराएंगे किसी भी जान को मगर उसकी वुसअत के मुताबिक। वलदैना किताबुन यंतिकु बिलहक, हमारे पास वो किताब वो आमाल नामा वो रिकॉर्ड मौजूद है जो हक की बात करता है, बोलता है हक। अब इसमें वो भी शक्ल होगी कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को जो कुछ दिया है, जो उसके जीन्स थे, जो एनवायरमेंटल फैक्टर थे उसकी शख्सियत के बनने में, वो भी अल्लाह के यहां उस कंप्यूटर में रिकॉर्डेड है। ये चीजें तो इसके लिए गिवन थी, इसमें इसका कोई चॉइस नहीं, ये तो हमने अपनी तरफ से इसके लिए फैसला किया। अब ये शाकला जो है इसके अंदर जो भी गुंजाइश थी उसमें इसने कितनी मेहनत की, क्या कोशिश की, उस कोशिश का रिकॉर्ड भी पूरा मौजूद है। वो पूरा रिकॉर्ड जो है वो हक उसके अंदर महफूज है, यंतिकु बिलहक। हो सकता है जैसे कि अब आपको मालूम है कि जब पहले तो कंप्यूटर ऐसे ही थे कि जिनमें आवाज नहीं आती थी, अब तो कंप्यूटर साथ ही बोल भी पड़ता है। तो यंतिकु बिलहक, वो अल्लाह का जो सुपर कंप्यूटर हुआ जो भी आमाल नामा है, वो वुज़िअल किताब फतरल मुजरिमीन मुश्फिकीन मिम्मा फी, जिसका नक्शा सूरह कहफ़ में खींचा गया है कि जब वो आमाल नामा लाकर रख दिया जाएगा मैदान हश्र में, तुम देखोगे कि वो मुजरिम लोग जो हैं वो डर रहे होंगे, कांप रहे होंगे। माल हादल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा, इसने तो माइन्यूटेस्ट डिटेल्स को भी ओमिट नहीं किया है। तो वही है ये वलदैना किताबुन यंतिकु बिलहक वहुम ला युज़लमून, वो हक बात कहेगा वो किताब जो है वो आमाल नामा, और उनके ऊपर कुछ ज़ुल्म नहीं किया जाएगा। बल कुलूबुहुम फी गमरतिन मिन हाज़ा, लेकिन उनके दिल इस वक्त इससे गफलत में पड़े हुए हैं। वलहुम आमालुन मिन दून ज़ालिका हुम लहा आमिलून, और इनकी और बहुत सी सरगर्मियां हैं, इन्हें इन खैरात से, भलाई से, दीन के कामों से वक्त ही नहीं है इन बेचारों के पास। दिन रात तो ये लगे रहते हैं दुनिया कमाने के अंदर, दुनिया के मशागिल हैं। ये जो आज जो सबसे बड़ी उनका चीज हो गई है वो फुर्सत है, ना वक्त नहीं है। वो वक्त इसलिए कि वो सारा वक्त ऑक्यूपाइड है, पहले से आपने उसे एलोकेट किया हुआ है, वह आपकी दुनिया के लिए, उसकी माश की भाग दौड़ के लिए, अपने जो भी आपने झूठे अपने बना लिए मेयारात जिंदगी के उनको बरकरार रखने के लिए। अब क्या करें, अब ये जाहिर बात है कि सफेद पोशी का भरम तो रखना है, अब वो सफेद पोशी के भरम में अपना सारा वक्त और अपनी सारी तवानाइयां लगा दी। वलहुम आमालुम मिन दून ज़ालिक, इनके तो और आमाल अशगाल हैं, अफाल हैं, जिम्मेदारियां हैं। हुम लहा आमिलून, उसके लिए भाग दौड़ कर रहे हैं, इन बातों के लिए इनके पास कहां वक्त है। हत्ता इज़ा अख़ज़ना मुतरफ़ीहिम, यहां तक कि जब हम उनके जो खुशहाल लोग होंगे उन्हें पकड़ेंगे अपने अजाब से, बिल अजाब इज़ा हुम यजअरून, उस वक्त वो चीखेंगे चिल्लाएंगे। ला तजअरुल यौम, कहा जाएगा अब मत चीखो चिल्लाओ, इन्नकुम मिन्ना ला तुनसरून, आज हमारे मुकाबले में तुम्हारी कोई मदद नहीं की जाएगी, कोई नहीं होगा, कितना चीख लो कोई तुम्हारी चीख पुकार सुनने वाला नहीं है, कोई तुम्हारी फरियाद को आने वाला नहीं है। कद कानत आयाती तुतला अलैकुम, मेरी आयात तुम्हें पढ़कर सुनाई जाती थी। फकुंतुम अला आकाबिकुम तनकसून, तो तुम अपनी एड़ियों के बल उल्टे दौड़ते थे, मुस्तकबिरीन तकब्बुर के अंदाज में, बही से सामनम तहजरून, और हमारे नबी को ऐसे छोड़ जाते थे जैसे कोई ये किस्सा गो है, उसको छोड़कर चल देते थे। क्योंकि वहां उस जमाने में भी होता था कि ये लोग आते थे, जो लोग इस तरह के किस्सा को अपना कोई मजमा जमाते थे उन्हें कोई थोड़े बहुत पैसे लोग दे देते थे, रात का एक मशगला हो जाता था। ये हिंदुस्तान में भी जोगी, ये जहां जहां भी राजपूत अकवाम जो है उनके यहाँ ये होते थे, इस तरह के मीरासी किस्म के जोगी जो है वो उनके पुराने किस्से जो हैं वो अपने उस साज के साथ वो सुनाया करते थे, रातों को महफिलें हो रही हैं, तो इस तरह के। तो तुमने समझा है मोहम्मद को भी कि ये भी उसी तरह के कोई आदमी है, कि इनकी बात सुनो या ना सुनो कोई फर्क नहीं होगा, इनकी बात मानो ना मानो कोई फर्क नहीं होगा। बिल हक अंजल ना हुआ बिल हक नजल वमा अरसलनाका इल्ला मुबशिरन व नज़ीरा, ये कुरान हक के साथ हमने नाजिल किया है और ये हक के साथ नाजिल हुआ है, ये फैसला कुन है। अब इसकी तराजू में किस्मतें तुलेंगी, कौन हारा कौन जीता इसका फैसला होगा। इन्नल्लाह यरफाउ बिहादल किताब अक़वामन व यज़ाउ बिही आखरीन, अल्लाह इसी किताब की बदौलत कौमों को उठाएगा और जो इस किताब को छोड़ देंगी उनको पटक देगा।
افلم یدبر القول، تو کیا یہ لوگ باتوں پر غور نہیں کرتے، ام جاہم ما لم یات آباہم الاولین، یہ اصل سبب یہ ہے کہ چونکہ ان کے پرانے آبا و اجداد کے پاس کوئی وحی نہیں آئی تھی، بنی اسماعیل میں کوئی نبی نہیں آئے تھے، اس لیے یہ لوگ جو ہیں بالکل ہی اپرا رہے ہیں. ام لم یعرفوا رسولہم، کیا انہوں نے اپنے رسول کو پہچانا نہیں، فہم لہ منکرون، کہ اس میں اجنبیت محسوس کرتے ہیں، مغایرت محسوس کرتے ہیں. ام یقولون بہ جنہ، کیا ان کا کہنا یہ کہ اس پر کوئی جن آ گیا ہے، کوئی آسیب آ گیا ہے، یا کوئی ان کو سودا ہو گیا ہے، ان کے دماغی توازن بگڑ گیا ہے. بل جاہم بالحق، نہیں، وہ تو حق لے کر آیا ہے. وہ اکثرہم للحق کارہون، لیکن ان کی اکثریت جو ہے وہ حق کو پسند نہیں کرتی، حق کو ناپسند کرتی ہے. ولو اتبع الحق اہواہم، اور اگر حق ان کی خواہشات کی پیروی کرنے لگے، لفسدت السماوات والارض ومن فیہن، تب تو آسمان اور زمین اور جو کچھ ان میں ہے وہ فساد ہی فساد ہو جائے گا. حق ان کے خواہشات کی پیروی نہیں کر سکتا، انہیں حق کی پیروی کرنی ہوگی. بل اتیناہم بذکرہم، بلکہ ہم تو ان کے پاس ان کی نصیحت، ان کے لیے یاد دہانی، ان کے لیے ریمائنڈنگ، یہ ہم لے آئے ہیں. بل اتیناہم بذکرہم فہم عن ذکرہم معرضون، لیکن یہ اپنے ذکر سے اعراض کر رہے ہیں. ام تسألہم خرجن، تو ہے اور کیا، نبی آپ نے ان سے کوئی تاوان مانگ لیا ہے، کہیں آپ کو سوال تو نہیں کر بیٹھے کہ خراج دو مجھے. فخراج رب کا خیر، تو آپ کے رب کا خراج جو ہے وہ آپ کے لیے بہت بہتر ہے. آپ کا رب جو آپ کو اجر و ثواب دے رہا ہے وہ کہیں بہتر ہے. ظاہر بات ہے یہاں خطاب حضور سے نہیں ہے، انہی بدبختوں سے ہے کہ سوچو، تمہارے یہ جو قصہ گو آتے ہیں، شاعر آتے ہیں، جو قصیدہ گو آتے ہیں، وہ تو پھر انعام مانگتے ہیں. تم نے کبھی محمد کے منہ سے بھی سنا ہے؟ کبھی انہوں نے بھی کوئی تم سے انعام طلب کیا ہے، کوئی عزت طلب کی ہے؟ ام تسألہم خرجن فخراج رب کا خیر وہ خیر الرازقین، اور وہ تو بہترین رزق دینے والا ہے. وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور اے نبی یقیناً آپ انہیں پکار رہے ہیں سیدھے راستے کی طرف. وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ، اور وہ لوگ کہ جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے وہ اس راستے سے انہوں نے کجی اختیار کر لی ہے. وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ، اور اگر ہم ان پر رحم فرمائیں اور جو ان کو تکلیف ہے وہ ہم رفع کر دیں، لَلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، تو یہ پھر اپنی سرکشی میں اسی طریقے سے اندھے ہو کر آگے بڑھتے چلے جائیں گے. معلوم ہوتا ہے جس زمانے میں یہ سورت نازل ہو رہی، اس زمانے میں بھی کوئی چھوٹی تکلیف یا مصیبت اہل مکہ کے اوپر اللہ نے نازل کی ہوئی تھی، اسی طرح کی وہ جو ہم قانون پڑھ آئے ہیں سورہ انعام اور سورہ اعراف میں، جب رسول کی بعثت ہوتی ہے تو پھر یہ کہ چھوٹی چھوٹی تکلیفیں دے کے تاکہ لوگ جاگیں اور سننے کے لیے تیار ہو جائیں. وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ، اور ہم نے پکڑا ہے ان کو، وہی بات آ گئی سامنے، ہم نے پکڑا ہے انہیں عذاب کے ساتھ، یہ سختی جو آئی ہے اس وقت، اور اس سے مراد وہ قحط ہے جو پڑ گیا تھا، بہت بہت سخت، اور جان کے نالے پڑ رہے تھے اور اجناس بالکل نہیں تھی. فَمَا اسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ وَمَا يَتَضَرَّعُونَ، لیکن اس کے باوجود نہ انہوں نے اپنے رب کے سامنے عاجزی کی اور نہ یہ گڑ گڑائے. حَتَّى إِذَا فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا بابن ذا عذاب شدید، یہاں تک کہ جب ہم کھول دیں گے ان پر وہ دروازہ کہ جو سخت عذاب والا ہوگا. اذا ہم فیہ مبلسون، تو یہ اس میں بالکل مایوس ہو کر رہ جائیں گے. وہو الذی انشا لکم السمع والابصار والافئدہ، اور وہی ہے جس نے تمہارے لیے بنا دیے ہیں کان بھی اور آنکھیں بھی اور عقل بھی. قلیلا ما تشکرون، بہت کم ہے جو تم شکر کرتے ہو. وہو الذی ذراکم فی الارض والیہ تحشرون، اور وہی ہے جس نے تمہیں زمین میں پھیلا دیا ہے اور پھر اسی کی طرف تم سب سمیٹ لیے جاؤ گے، جمع کر دیے جاؤ گے. وَهُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ، اور وہی ہے جو زندہ رکھتا ہے اور وہی ہے جو مارتا ہے. وَلَهُ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، اور اسی کا کام ہے دن رات کا بدلنا. اَفَلَا تَعْقِلُونَ، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے. بَلْ قَالُوا مِثْلَ مَا قَالَ الْأَوَّلُونَ، لیکن انہوں نے بھی وہی کہا جو ان سے پہلوں نے کہا تھا. قالوا اذا متنا وكنا ترابا وعظاما ائنا لمبعوثون، انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ جب ہم مر جائیں گے اور مٹی اور ہڈیاں، گوشت ہمارا سارا مٹی ہو جائے گا، ہڈیاں رہ جائیں گی گلی سڑی. ائنا لمبعوثون، کیا ہمیں دوبارہ اٹھا لیا جائے گا. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل، ہم سے اور ہمارے آبا و اجداد سے اس بات کا پہلے بھی وعدہ کیا گیا تھا. ان هذا الا اساطير الاولين، نہیں ہے یہ مگر وہی پرانی باتیں ہیں، پرانے قصے ہیں. قل لمن الارض ومن فيها ان كنتم تعلمون، یہ آخری حصہ جو ہے سورہ مبارکہ کا بڑا پر جلال ہے، اور اس کی ایک قرات بھی ہے ایک مصری قاری کی. واقعہ یہ ہے کہ اس کو سنتے ہوئے آنسو ضبط کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اب مجھے اس وقت ان کا نام یاد نہیں آ رہا ہے، بہت ہی عمدہ انہوں نے اس حصے کی قرات کی ہے.
قل من الارض ومن فيها ان كنتم تعلمون, اے نبی ان سے کہیے کس کی ہے یہ زمین اور جو کچھ اس میں ہے, اگر تم جانتے ہو تو بتاؤ. سیقولون للہ, یہ کہیں گے کہ اللہ کی ہے. قل افلا تذکرون, تو کہیے پھر تم عقل سے کام نہیں لیتے, پھر غور نہیں کرتے. قل من رب السماوات السبع والرب العرش العظیم, پوچھئے ان سے کون ہے ساتوں آسمانوں کا اور عرش عظیم کا مالک کون ہے. سیقولون للہ, کہیں گے اللہ. قل افلا تتقون, پھر کہیے تو تم ڈرتے نہیں, تمہیں خوف نہیں آتا, تم یہ سب کچھ مان کر بھی پھر یہ دیویاں دیوتا کہاں سے لے آئے ہو. قل من بیدہ ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار علیہ ان کنتم تعلمون, پوچھئے ان سے کون ہے جس کے ہاتھ میں اختیارات ہیں, ہر تمام حکومت جو کائنات کی ہے اس کے تمام اختیارات. کل شیء وہو یجیر, وہ پناہ دے سکتا ہے جسے چاہے, ولا یجار علیہ, اور اس کے مقابلے میں کسی کو پناہ نہیں دی جا سکتی. ان کنتم تعلمون, اگر تم جانتے ہو تو بتاؤ. سیقولون للہ, پھر یہ کہیں گے کہ یہ شان تو اللہ ہی کی ہے. قل فانا تسحرون, کہو کہ پھر تم پر جادو کہاں سے آ جاتا ہے, کہاں سے تم پر جادو پڑ جاتا ہے کہ یہ سب کچھ مان کر بھی پھر تم شرک ہو جاتے ہو. بل اتیناہم بالحق وانہم لکاذبون, بلکہ ہم تو حق لے آئے ہیں ان کے پاس لیکن اس کے باوجود یہ تکذیب کر رہے ہیں. مت تخذ اللہ من ولد, ہرگز اللہ نے کسی کو اپنی اولاد نہیں بنایا. وما کان معہ من الہ, اور نہ ہی اس کے ساتھ کوئی اور معبود ہے. اذل ذهب كل اله بما خلق ولا على بعضهم على بعض, اگر اور الہ ہوتے تو پھر تمام ہر الہ ہر معبود اپنی تخلیق لے کر علیحدہ ہو جاتا, اپنی بساط طے کرتا اور علیحدہ ہو جاتا, یہ میں اپنے حصے کی چیز لے کے جا رہا ہوں. ولا على بعضهم على بعض, اور ایک دوسرے کے اوپر سرکشی کرتے. سبحان اللہ عما یصفون, اللہ بہت بلند ہے, پاک ہے, عرفہ ہے, منزہ ہے, اعلیٰ ہے اس سے کہ جو یہ بیان کر رہے ہیں. عالم الغیب والشہادت, وہ تو عالم ہے, جاننے والا ہے, کھلے اور چھپے گا. فتعالی عما یشرکون, تو بہت بلند و بالا ہے اس شرک سے جو یہ کر رہے ہیں. قل رب اما ترینی ما یوعدون, اے نبی, اب خطاب حضور سے ہے, اللہ سے دعا کرو. رب اما ترینی, اے اللہ اگر تو مجھے دکھائی دے میری ہی نگاہوں کے سامنے وہ عذاب آ جائے جس کا کہ تو وعدہ کر رہا ہے ان سے, جو ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے. رب فلا تجعلنی فی القوم الظالمین, تو پروردگار پھر مجھے ان ظالم قوموں کے اس ظالم لوگوں کے ساتھ شامل نہ کیجو. یہاں وہ آیت ذہن میں رکھی ہے سورہ انفال میں جو ہم پڑھ چکے ہیں, واتقوا فتنة لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصا, ڈرو اس عذاب سے, اس پکڑ سے, جب آئے گی تو صرف گناہگاروں کو نہیں پکڑے گی. تو گویا کہ ہر شخص کو یہ دعا کرتے رہنی چاہیے. اگر آپ کوئی خیر کے لیے کوئی کوشاں ہیں, کمر کسی ہوئی ہے, کوئی کام کر رہے ہیں کہ اس ملک کے رہنے والوں کو یاد آ جائے, ہوش آ جائے, کس لیے ملک بنایا تھا, یہ پھر ادھر ہی اس طرف رخ کر لیں, جو بھی محنت کر رہے ہوں, اور اس کا ڈر بھی ہے کہ اگر ہمیں تاخیر ہو گئی, پتہ نہیں یہ مہلت کب ختم ہو جائے اللہ کی طرف سے جو ہمیں دی گئی ہے, کب عذاب الہی کا دوسرا کوڑا, پہلا کوڑا برسا تھا سن 71 میں, کیا ہوا تھا, ایسا ہی کوئی کوڑا پھر برس سکتا ہے. یہ چیزیں سب کی سب محفوظ نہیں ہیں, کوئی اللہ کی طرف سے لکھی ہوئی گارنٹی نہیں ہے کہ یہاں ایسی کوئی بات نہیں ہوگی. اے اللہ ہمیں اس میں شامل نہ کیجو, لیکن اس میں شامل نہیں ہونا ہے تو یہ کہ اپنا تن منڈل لگا دیجئے اس قوم کو صحیح راستے پر لانے کے لیے, تب اللہ تعالیٰ نے بچانے کا وعدہ کیا ہے. قل رب اما ترینی ما یوعدون, رب لا تجعلنی فی القوم فلا تجعلنی فی القوم الظالمین, وانا علی نریک ما نعدہم لقادرون, اور یقیناً اے نبی ہم اس پر قادر ہیں کہ جس چیز کا ہم ان سے وعدہ کر رہے ہیں وہ آپ کی نگاہوں کے سامنے لے آئیں. ادفع باللتی ہی احسن السیئہ, اے نبی آپ تو اچھی بات کے ذریعے سے بری بات کا مقابلہ کرتے رہیے. ان کی طرف سے جو باتیں آ رہی ہیں, گالی آئے تب بھی آپ دعا دیں, وہ آپ کو اور جس طریقے سے چاہیں برا بلا کہیں, آپ انہیں اللہ کی طرف بلاتے ہی رہیں. آپ کا جو ہو رہا معاملہ چاہے, ادفع باللتی ہی احسن السیئہ, اس طریقے سے جو سب سے عمدہ ہو, اعلیٰ ہو, آپ برائیوں کو دور کیجئے اس کے ذریعے سے. نحن اعلم بما یصفون, جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں ہم خوب جانتے ہیں. وقل رب اعوذ بک من همزات الشیاطین, اور کہیے اے رب میں تیری پناہ میں آتا ہوں کہ شیطانوں کی چھوت مجھے لگے. واعوذ بک رب ان یحضرون, اور پروردگار میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں اس سے کہ وہ میرے پاس آئیں. یعنی شیطانوں کی چھوت لگنے سے مراد جو سورہ اعراف میں ہم نے پڑھا تھا, کبھی ایک دائی کو بھی غصہ آ جاتا ہے, یہ بھی گویا کہ شیطان کی چھوت ہے. حتی اذا جا احدہم الموت, یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کی موت آن کھڑی ہوگی, قال رب ارجعون, تو کہے گا پروردگار ذرا مجھے واپس بھیج دے,
दुनिया की तरफ दोबारा भेज दे। लाली आमल सालिहन फीमा तरक कल्ला, शायद के जो कुछ मैं छोड़कर आया हूं मालो असबाब, मैं उसमें अब काम करूं, अच्छे नेक काम करूं, सारा तेरी राह में दे दूंगा, सब सदका कर दूंगा, मुझे जरा से एक मरतबा वापस कर दे। कल्ला, हरगिज नहीं। इन्नहा कलिमतुन हुवा कायलुह, ये एक बात है जो ये कह रहा है। वमिन वराहिम बरज़खुन इला यौमि युबअसून, अब तो इनके पीछे वो बरज़ख का दौर है उस दिन तक के लिए जिस दिन ये उठाए जाएंगे, मौत के बाद बासे बादल मौत तक बरज़ख है। फैजान नुफ़िक़ा फ़िस्सूर, जब सूर में फूंक मारी जाएगी, फला अंसाब बैनहुम, ये सारे नस्बी ताल्लुकात खत्म हो जाएंगे। यौमैज़िन, उस दिन वरा यतसालून, और कोई एक दूसरे का पुरसाने हाल नहीं होगा, कोई एक दूसरे से पूछेगा नहीं, नफसी नफसी का आलम होगा। यौम यफिरुल मर्उ मिन अखीहि व उम्मिहि व अबीहि व साहिबतिहि व बनीहि लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम यौमैज़िन शअनुन युग्नीहि फमन सकुलत मवाज़ीनुहू फ़ौलाइका हुमुल मुफ्लिहून, तो जिनके नेक आमाल के पलड़े जो है भारी होंगे वो फलाह पाने वाले होंगे, वो होंगे दर हकीकत के जिन्होंने वाकईतन अपनी शख्सियत को संवारा था, बनाया था, अपनी खुदी की और अपनी सीरत की तामीर की थी। वमन खफ्फत मवाज़ीनुहू, और जिसके वो नेकी के पलड़े हल्के होंगे, फ़ौलाइका अल्लज़ीना खसरू अनफुसहुम, तो ये वो लोग होंगे जिन्होंने खुद अपने आप को हलाक किया, फी जहन्नम खालिदून, और वो रहेंगे जहन्नम में हमेशा हमेशा। तलफ़हु वुजूहुहुमुल नार, आग उनके चेहरों को झुलस रही होगी। वहुम फिहा कालेहून, और उनके हुलिये बिगड़ रहे होंगे, चेहरे बिगड़ रहे होंगे। अलम तकुन आयाती तुतला अलैकुम, कहा जाएगा क्या मेरी आयात तुम्हें पढ़कर सुनाई नहीं गई थी। फकुन तुम बेहद तुकज्जिबून, तो तुम उनको झुटलाते रहे। कालू रब्बना गलबत अलैना शिकवतुना, परवरदिगार वो कहेंगे हम पर हमारी कमबख्ती जो है वह हम पर गालिब आ गई। वकुन्ना कौमन दौलीन, तस्लीम करते हैं हम कि हम भटके हुए लोग थे, गुमराह लोग थे। रब्बना आखिरज ना मिन्हा, परवरदिगार एक दफा हमें यहां से निकाल दे। फइन उदना फइन्ना ज़ालिमून, अगर हम दोबारा यही करेंगे तो फिर वाकई ज़ालिम होंगे, फिर जो सजा तू चाहे दे दीजो। काल अख्सऊ फीहा वला तुकल्लिमून, अल्लाह कहेगा अब जलील और फिटकारे हुए होकर यहीं पड़े रहो और मुझसे बात तक मत करो, मुझसे मुखातिब मत हो। इन्नहु कान फरीकुम मिन इबादी यकूलून, यकीनन मेरे बंदों में से कुछ लोग वो भी थे जो कहा करते थे रब्बना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना वरहमना वअंत खैरुर राहिमीन, परवरदिगार हम ईमान लाए बस हमें बख्श दे, हम पर रहम फरमा, और तू बेहतरीन रहम फरमाने वाला है तमाम रहम फरमाने करने वालों में। फ़त्तख़ज़्तुमूहुम सिख़रिया, उनका तुमने मजाक उड़ाया था, तुम उनका छट्टा किया करते थे, मेरे वो बंदे जो इस तरह मुझसे दुआएं किया करते थे तुम हंसा करते थे उन पर। हत्ता अंसौकुम ज़िक्री, यहां तक के उनके छट्ठों के अंदर उनका छट्टा उड़ाने में तुम हमें सुने से भूल गए, हम तो याद ही ना रहे तुम्हें। वकुन तुम मिनहुम तज़हकून, और तुम उनसे मजाक उड़ाते रहे, उन पर हंसते रहे। इन्नी जज़ैतुहुमुल यौमा बिमा सबरू, आज मैंने उनको बदला दिया है उनके सब्र के तुफैल। अन्नहुम हुमुल फायदून, कि आज वही है कामयाब। काल कम लबिस्तुम फिल अर्द अदद सिनीन, अब अल्लाह पूछेगा भला कितने दिन रहे थे जमीन में तुम, कितने साल रहे थे। कालू लबिसना यौमन व बादा यौमिन, कहेंगे कि नहीं रहे हम बस या एक दिन या दिन का कोई हिस्सा। फसल आदीन, पूछिए उनसे जिनके पास हिसाब किताब है। काल इल लबिसतुम इल्ला कलीला, अल्लाह फरमाएगा वाकया यही है कि नहीं रहे तुम मगर बहुत थोड़ा सा। लौ अन्नकुम कुंतुम तालमून, काश के तुम्हें इसका शऊर होता और इसका इल्म होता। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्र हकीम।